المرتبة الثانية من مراتب الدين الإيمان. دين کا دتیہ مرتبہ دتیہ درجہ وہ ایمان ہے. ما هو الإيمان؟ ایمان کیا ہے؟ قول باللسان كان تقول مثلا لا إله إلا الله. ایمان کہتے ہیں انسان کا اپنی زبان سے جیوہ سے اس بات کا اقرار کرنا کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. واقرار بالقلب يعني هذا اللي تقول بلسانك لابد ان الباطن يوافق الظاهر لا تكون كالمنافق نسأل الله السلام باطن شيء مخالف لظاهره. اور آپ کے جیوہ سے جو بات نکل رہی ہے آپ اپنی زبان سے جو بول رہے ہیں آپ کا ہردے بھی اس بات کی مطابقت کرتا ہو آپ ہردے سے دل سے بھی اس بات کو مانتے ہو کہ ہاں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے منافق کی طرح نہیں کہ وہ زبان سے تو کہے کہ لا الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں لیکن وہ اللہ کے علاوہ کسی اور کی بھی عبادت اور وندنا کرتا ہے نعم وعمل القلب كالخوف مثلا ما تخاف الا من الله سبحانه وتعالى وعمل الجوارح كالصلاة صدقة اسی پرکار دل کے جو کارج ہیں جیسے اللہ رب العالمین سے ڈرنا یہ دل کا کارج ہے یا ہاتھ پاؤں کے یا بدن کے جو کارج ہیں نماز ادا کرنا یا اسی طریقے سے دوسری عبادتیں کرنا نعم یزید الایمان وینقص ایمان بڑھتا بھی ہے گھٹتا بھی ہے ارکان الایمان ستہ واللہ اعلم ایمان کے ارکان چھ ہیں